السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. تو دوستو آپ اس ویڈیو کو دیکھئے کہ ان مولانا صاحب نے اعلیٰ حضرت کی شان بیان کی ہے, کتنی محبت اور شان سے انہوں نے اعلیٰ حضرت کی شان بیان کی ہے. آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور دیکھئے کہ اس شخص نے اعلیٰ حضرت کی شان کتنی اچھی طریقے سے بیان کی, دل خوش کر دیا یار. سنو تو صحیح. اعلیٰ حضرت امام عاشقہ محقق کے دورہ علامہ زمان فخر العیاں معتمد عالمہ معلم فقیہ تاج العلماء تاج الحکمہ سراج الصلحاء سراج الفقہ صاحب فہم و ذکا صاحب عدل مینار فضل تاج الفحول جامع المعقول والمنقول محب اولاد بتول فاضل جلیل عالم نبیل محدث عدیب شمشیر بے نیام رہنما ہر خاص و عام سید العلماء والعلام زبدۃ العارفین حجت الصالقین سند المحدثین سلطان العاشقین علم و حکمت کے بحر بے قرار امام اعظم کے تدبر کے نشان اعلی حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت کنز الکرامت جبل استقامت صاحب رشد و ہدایت مخزن علوم شریعت و معرفت وارث تاج مجددیت مجدد دین و ملت حامی سنت ماحی بدعت قاطی نجدیت پیر طریقت رہبر شریعت صاحب حجت قاہرہ منبع اسرار سمدانی کاشف رموز بہنانی فانوس نور حقانی نائب غوث جیلانی جانشین امام ربانی حق و صداقت کی نشانی الحافظ العالم الفاضل المحدث المفسر المحقق المفقر المؤرخ القاری الامام العارف الحاج امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ. یہ ہمارے امام کی شان ہے. حضرت نے کتنی اچھی شان سے اعلیٰ حضرت کی شان بیان کی ہے. اللہ تعالی حضرت کے علم میں عمر میں برکتیں عطا فرمائیں. دوستو آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر ضرور کر دینا.